Now you can support us with Easy Pesa and Jazz Cash. We'll accept anything from as low as 1 rupee to as much as you like it. And please, do not forget to subscribe and share us. अब तक के साथ और ताउन का शुक्रिया. मज़ीद ताउन के मुंतज़र. अदब सराय. अदब सराय. आना ही दुश्मन है. पार्ट 25. जिंदा वक्त या मुर्दा वक्त. वक्त बर्बाद किए बगैर जिंदा रहो. पारसियों का सियासी नारा. मलकम एक्स एक मुजरिम था. वो इस वक्त मलकम एक्स नहीं था, वो इसे डेट्रॉइट रेड कहते थे. वो एक मौका परस्त मुजरिम था जिसने हर शय का कुछ ना कुछ ज़रूर किया था. वो जुआ खेलता और खिलवाता था. वो मंशियात फ़रोख्त करता था. इसने भड़वे की हैसियत से भी काम किया. फिर इसने मसलहा डकैती की तरफ हरकत की. वो अपना लूट मार करने वाला ग्रोह रखता था जिस पर वो दलेरी, धौंस, धमकी की यकजायत से हुक्मरानी करता था. वो किसी का इस्तेहसाल करने की हकीकत या इसे कत्ल करने या मरने से ज़रा भी खौफज़दा नहीं था. फिर आखिर वो एक कीमती घड़ी जिसको इसने चुराया था बाजी लगाने की कोशिश करते हुए गिरफ्तार हुआ. वो इस वक्त अपने पास एक बंदूक रखता था. गो कि ये इसके हक में गया कि उसने उन अफसरान से कोई मज़ाहमत नहीं की जिन्होंने उसके लिए जाल फैलाया था. इसके कमरे से उन्होंने जेवरात, खालें, बंदूक का हथियार और इसके तमाम नकब ज़नी के आलात भी बरामद किए. इसको 10 साल की सज़ा हुई. ये फरवरी 1946 था. वो बमुश्किल ही इस वक्त 21 साल उम्र का था. इसको अमरीकी नस्ल परस्ती और जो कुछ भी मुनज़्ज़म क़ानूनी नाइंसाफ़ियाँ इस वक्त वजूद रखती थीं इसके लिए शर्मिंदा शुमार किया जाता था. मलकम एक्स मुजरिम था. वो जेल जाने का हकदार था. कौन जानता था कि इस दूसरे को वो ज़ख्मी या कत्ल करता अगर वो अपनी मुजरिमाना ज़िंदगी को जारी रखता. जब आपके अफ़ाल आपको तवील मुद्दत की कैद में डालते हैं, दुरुस्त तरीके से मुकदमा चलाकर और मुजरिम बनाकर कुछ शय गलत जाती है. आप ना सिर्फ अपनी ज़ात में नाकाम होते हैं बल्कि माशरे के बुनियादी मायारात और इखलाकियात भी नाकाम होते हैं. ये मलकम के साथ मामला था, इसलिए वो वहाँ कैद खाने में था. एक अदद, एक जिस्म को अंदाज़न एक अशरे पिंजरे में बैठना था. इसने वैसा सामना किया जैसा रॉबर्ट ग्रीन, एक आदमी जिसने 60 साल बाद अपनी वहशियाना तौर पर मशहूर किताबों को कई फ़ौजी कैद खानों में ले जाना ममनू करार देने का सामना किया, जिसको वो जिंदा वक्त या मुर्दा वक्त का मंजरनामा कहता है. कैसे 7 साल हतमी तौर पर खेल में गुजर गए. मलकम इस वक्त के साथ क्या करता था? ग्रीन के मुताबिक हमारी ज़िंदगियों में 2 इकसाम के औकात होते हैं. मुर्दा वक्त जब लोग मायूस और इंतज़ार कर रहे होते हैं, और ज़िंदा वक्त जब लोग सीख रहे होते हैं, अमल कर रहे होते हैं और हर सेकंड को इस्तेमाल कर रहे होते हैं. नाकामी का हर लम्हा, हालत का हर लम्हा जो हम जानबूझकर मुंतखब या कंट्रोल नहीं करते, इस इंतखाब को पेश करता है. जिंदा वक्त, मुर्दा वक्त, वो कौन सा होगा? मलकम ने जिंदा वक्त को मुंतखब किया. इसने सीखना शुरू किया. इसने मज़हब को खंगाला. इसने ख़ुद को एक तालिब इल्म की तरह पढ़ाना शुरू किया. इसने एक पेंसिल हासिल की और कैद खाने की लाइब्रेरी से लुग़त ली और इसे आगाज़ से इख्तिताम तक पढ़ा, बल्कि इसकी नकल अपने हाथ से एक सरपोस्ट से दूसरे सरपोस्ट तक बनाई. इन तमाम अल्फाज को वो पहले कभी भी इनके वजूद रखने के बारे में नहीं जानता था जो इसके दिमाग में मुंतकल हो गए. जैसे इसने बाद में कहा, फिर इससे लेकर जब तक मैंने कैद खाने को छोड़ा, मैं हर फुर्सत का लम्हा जो मैं रखता था, अगर मैं इसमें लाइब्रेरी में ना पढ़ रहा होता, मैं अपनी काल कोठरी में पढ़ रहा होता था. इसने तारीख़ पढ़ी, इसने समाजियात पढ़ी, इसने मज़हब के बारे में पढ़ा, इसने क्लासिक को पढ़ा, इसने फ़लसफ़ियों जैसे कांट और स्पिनोज़ा को पढ़ा. एक अखबारी नुमाइंदे ने मलकम से पूछा, तुम्हारी मादरे इल्मी क्या है? इसका एक लफ्ज़ी जवाब था, किताबें. कैद खाना कॉलेज था. इसने इन अवराक के ज़रिए कैद खाने को रिफ़त दी जिनको इसने जज़्ब कर लिया था. इसने इन महीनों को अपनी इस सोच से दूर रहकर गुजारा कि इसे इसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ बंद रखा गया था. वो कभी भी सही तौर पर अपनी ज़िंदगी में इतना ज़्यादा आज़ाद नहीं हुआ था. अक्सर लोग जानते हैं कि कैद से रिहा होने के बाद मलकम एक्स ने क्या किया था, लेकिन वो इसका अदराक नहीं रखते या समझ नहीं सकते कैसे कैद खाने ने इसको मुमकिन बनाया, कैसे गैर मरबूत चीज़ें, मिलनसारी और ताकत ने इसे तब्दीली की कुव्वत बख्शी. वो इससे भी बाखबर नहीं कि किस तरह
یہ تاریخ میں مشترک ہے۔ کیسے کئی شخصیات ایسے ہی خوفناک حالت، قید کی سزا، جلا وطنی، مایوسی، فوج میں جبری بھرتی میں نظر آئیں، حتیٰ کہ بعض کو اجتماعی کیمپوں میں بھیجا گیا، اور ان کے رویے اور سوچ کی وجہ سے وہ حالات ان کے عظیم منفرد شخصیت کی عظمت کے لیے ایندھن بن گئے۔ فرانسس اسکاٹ نے ایک نظم لکھی جو امریکہ کا قومی ترانہ بن گیا، جبکہ اسے جنگ 1812 میں ایک جہاز پر قیدیوں کے تبادلے کے دوران پھندے میں پھنسا لیا گیا تھا۔ وکٹر فرینکل نے اس کے معنوں اور پریشانی کی نفسیات کو شائستہ بنایا جو 3 اجتماعی نازی کیمپوں میں جسمانی اذیت دیے جانے سے خراب ہو گئی تھی۔ ایسے مواقع ہمیشہ حالات کی ایسی سنجیدگی سے نہیں آتے۔ مصنف آئن فلیمنگ بستر کے آرام پر تھا اور ڈاکٹر کے احکامات کے مطابق ٹائپ رائٹر کا استعمال اس کے لیے ممنوع تھا۔ وہ پریشان تھا۔ اس نے اپنے آپ کو مشقت میں ڈال کر بانڈ پر ایک نئی ناول لکھی۔ اس طرح اس نے چٹی چٹی بینگ بینگ کو ہاتھ سے تخلیق کیا۔ والٹ ڈزنی نے کارٹون ساز بننے کا اپنا فیصلہ کیا جبکہ وہ چلتے ہوئے ناخن میں زنگ لگنے کی وجہ سے بستر پر پڑا ہوا تھا۔ ہاں، وہ غصہ ور لمحات میں، ستم زدگی میں، مایوسی میں یا نشست توڑنے میں بہت زیادہ بہتر محسوس کرتا ہے۔ جب ناانصافی یا قسمت کی متلون مزاجی کسی ایک پر زخم لگاتی ہے، مثالی رد عمل چلانا، واپس جنگ لڑنا، مزاحمت کرنا ہوتا ہے۔ آپ احساس کو جانتے ہیں۔ میں یہ نہیں جانتا، میں چاہتا ہوں، میں اپنا راستہ چلنا چاہتا ہوں۔ یہ عاقبت نا اندیشی ہے۔ سوچو، آپ کیا چیز دور رکھ رہے ہو؟ معاملات جن کے ساتھ آپ نبٹنے سے انکار کر رہے ہو۔ تربیتی مسائل جو محسوس بھی کیے جاتے ہیں، ان کا ازالہ کرنا حد سے زیادہ ناقابل برداشت ہوتا ہے۔ مردہ وقت کا دوبارہ جائزہ لیا جاتا ہے جب ہم اسے ایک موقع کے طور پر کام کرنے کے لیے استعمال کرتے ہیں جس کی ہم کو کافی عرصے سے کرنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ جیسا وہ کہتے ہیں، یہ لمحہ آپ کی زندگی نہیں، لیکن یہ آپ کی زندگی کا لمحہ ہے۔ آپ اسے کیسے استعمال کریں گے؟ میلکم زندگی میں اس سے دگنا نیچے جا سکتا تھا جو اسے قید خانے میں لائی تھی۔ مردہ وقت نہ صرف سستی، کاہلی یا آسودہ خاطری کی وجہ سے مردہ ہے، وہ ان سالوں کو بہتر مجرم بننے، اپنے تعلقات مضبوط بنانے یا اپنے آئندہ کے منصوبے میں رقم بنانے کے لیے صرف کر سکتا تھا، لیکن یہ ابھی تک مردہ وقت میں رہ رہا ہوتا۔ وہ ہو سکتا تھا وہ خود کو یہ کرتے ہوئے زندہ محسوس کرتا، حتیٰ کہ جیسے وہ آہستہ آہستہ خود کو اپنے آپ قتل کر رہا تھا۔ کئی سنجیدہ مفکر قید خانوں میں پیدا ہو چکے ہیں، جیسے رابرٹ گرین نے اسے لکھا، جہاں ہمارے کرنے کے لیے کچھ نہیں ہوتا بلکہ سوچنا۔ تاہم افسوس سے قید خانے اپنی لفظی اور شکلی صورتوں میں بہت زیادہ شرافت کھو بیٹھنے، نقصان اٹھانے والوں کو پیدا کرتے اور کبھی بھی اپنا کام اچھے سے نہیں کرتے۔ ہو سکتا ہے گھر میں رہنے والے کے پاس کرنے کو کچھ نہ ہو بلکہ سوچنا ہو۔ یہ وہ ہے جس کی وجہ سے وہ سوچنے کا انتخاب کرتے ہیں جو انہیں بدتر نہ کہ بہتر بناتا ہے۔ یہ وہ ہے جو ہم میں سے کئی کرتے ہیں جب وہ ناکام ہوتے یا خود کو مشکل میں ڈالتے ہیں۔ اپنی ذات کا جائزہ لینے کے لیے ہماری اہلیت سے محرومی ہمیں اثر نو رویے کے ان طریقوں میں سرمایہ کاری کرتے ہیں جس کے ساتھ ہمارے مسئلے کا سبب کا آغاز ہوتا ہے۔ یہ متعدد شکلوں میں آتا ہے۔ کاہلی سے مستقبل کے بارے میں خواب دیکھنا، اپنے انتقام کا منصوبہ بنانا، انتشار خیال میں پناہ ڈھونڈنا، اس کا انکار کرنا کہ ہمارے انتخابات ہمارے کردار کو منعکس کرتے ہیں۔ ہم بنیادی طور پر اس کے بجائے کوئی دوسرا کام کرتے ہیں۔ لیکن کیا ہوا اگر ہم نے کہا تھا، یہ میرے لیے ایک موقع ہے، میں اسے اپنے مقاصد کے لیے استعمال کر رہا ہوں، میں انہیں اپنے لیے مردہ وقت بننے کی اجازت نہیں دوں گا۔ مردہ وقت وہ ہوتا ہے جب ہم انا کے ذریعے کنٹرول کیے جاتے ہیں۔ اب ہم زندہ رہ سکتے ہیں۔ کون جانتا ہے آپ عصر رواں میں کیا کر رہے ہیں؟ امید کے ساتھ یہ قید خانے کی مدت ہے، حتیٰ کہ اگر یہ احساس ہو سکتا ہے آپ رکے ہوئے کھڑے ہیں، ہو سکتا ہے یہ آپ کی آزمائشی علیحدگی ہو سکتا ہے آپ ٹھیکہ لینے کے لیے یا فرائض کی ادائیگی کے لیے چپکے ہوئے ہیں، ہو سکتا ہے یہ حالت وہ ہے جو مجموعی طور پر آپ خود بنا رہے ہوں، یا شاید یہ بدقسمتی ہو۔ زندگی میں ہم تمام مردہ وقت سے چپکے ہوئے ہیں۔ یہ وقوع پذیری ہمارے اختیار میں نہیں ہے، اس کا استعمال دوسری طرف ہے۔ جیسے بوکر ٹی واشنگٹن نے نہایت شہرت کے ساتھ بیان کیا، اپنی ٹوکری کو وہاں نیچے رکھ دو جہاں بھی آپ ہیں۔
اس کا استعمال کرو جو آپ کے ارد گرد ہے۔ سختی کو حالات بدتر بنانے کی اجازت نہ دو۔ ادب سرائے